إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، حاضرین جمعہ، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہر قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی، بزرگی، بڑائی، ہر طرح کی حمد و ثنا اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس نے ہم سب کو، بلکہ دنیا کی ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا، اور بعدہ لاکھوں اور کروڑوں درود و سلام ہوں تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے اور آپ کے نبی آخر الزماں احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آج ہم جس قحط سالی سے اور جس سوکھے سے گزر رہے ہیں، جب ہم دنیا کے مختلف علاقوں کا جائزہ لیتے ہیں، کہیں پہ تو طوفان کی حد تک بارش ہو رہی ہے، کہیں پر مسلسل کئی دنوں تک بارش ہو رہی ہے، لیکن ہم آج اس نعمت سے محروم ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ باران رحمت، یہ اللہ رب العالمین کی اتنی عظیم نعمت ہے کہ جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، دنیا کی ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا۔ آج ہم اسی پانی کے حاجت مند ہیں، لیکن کیا وجہ ہے؟ کیا وجہ ہے کہ دنیا کے مختلف علاقوں میں باران رحمت کا نزول ہوتا ہے اور ہم اس سے محروم رہتے ہیں؟ اگر ہم اس کا جائزہ لیں، صرف اور صرف
कुरान और अहादीस की रोशनी में हम इसको समझें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम पर मुसीबतें नाजिल फरमाता है, हम पर कोई परेशानी आती है तो ऐसी सूरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी वजह क्या बयान करता है। अगर हम इसका जायजा लें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का साफ फरमान है, वमा असाबका मिन हसनतिन फमिन अल्लाह, तुम्हें जो भी अच्छाइयाँ लाहिक होती हैं, जो भी नेमतें मिलती हैं, फमिन अल्लाह, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से होती हैं। वमा असाबका मिन सय्यअतिन फमिन नफ्सिक, और तुम्हें कोई भी बुराई लाहिक होती है, कोई भी सय्यात, कोई भी परेशानी तुम्हें लाहिक होती है, फमिन नफ्सिक, को तुम्हारे अपने नफ्सों की तरफ से होती है। एक दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा असाबका मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, और तुम्हें जो भी मुसीबतें, जो भी परेशानियां पहुंचती हैं, फबिमा कसबत अयदीकुम, वो तुम्हारे अपने हाथों के करतूतों का नतीजा होती हैं, तुम्हारी बदअमालियों का नतीजा होती हैं। वयअफू अन कसीर, हालांकि हालत यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत सारी चीज़ों को तो माफ़ ही कर देता है। मतलब ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर तुम्हारी इस तमाम बुराइयों पर तुम्हारी पकड़ करने लगे, तुम्हें मुसीबतें देने लगे, तो रूए ज़मीन पर कोई इंसान बाकी न बचे। सलफ सालेहीन लोग जब नमाज इस्तिस्का किया करते थे तो सलफ सालेहीन कहते थे कि तुम लोग बारिश ना होने पर ताज्जुब करते हो, मैं ताज्जुब इस बात पर करता हूं कि तुम्हारे अमाल ऐसे हैं, तुम पर पत्थरों की बारिश क्यों नहीं हो जाती है। तो सलफ सालेहीन की सीरतों का हम जायजा लें तो हमें अंदाजा होता है कि हमें हमेशा अपने अमाल का जायजा लेना चाहिए। मेरे भाइयों, जरूरत इस बात की है कि हम अपने अमाल का जायजा लें। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसने जा बजा कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ही है जो बादलों को भेजता है, जो हवाओं को भेजता है, उन हवाओं के दोष पर बादल सवार होकर के दुनिया में बारिश बरसाते हैं। कुरान में जा बजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वल्लाहुल्लज़ी अरसल रियाह फतुसीरु सहाबन फसुक़नाहु इला बलदिन मय्यित, कि वही वो अल्लाह है जो हवाओं को भेजता है और हवाएं बादलों को बरंगेख्ता करती हैं और फिर हम उसके ज़रिए से मुर्दा ज़मीन को सैराब करते हैं और उसके ज़रिए से ज़मीन को एक ज़िंदगी देते हैं। उसके मुर्दा हो जाने के बाद कज़ालिका नुशूर, ऐसे ही तुम आखिरत में उठाए जाओगे। तो बारिश का बरसाना ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है। एक जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, हुवल्लज़ी युरसिलुर रियाह बुशरम बैन यदै रहमतिही, वही वो अल्लाह है जो बारान रहमत की नुज़ूल से पहले खुशगवार हवाएं चलाता है। वो हवाएं जो खुशखबरी लेकर के आती हैं, हत्ता इदा अक़ल्लत सहाबन सिक़ाला, और ये बादल भारी भरकम बादलों को लेकर के चलते हैं। सुक़नाहु लिबलदिन मय्यित, हम इन बादलों को हाँकते हैं एक मुर्दा ज़मीन की तरफ। फ़अंज़लना बिहिल माअ फ़अख़रजना बिही मिन कुल्लि समरात, हम इस बारिश को, इस पानी को नाजिल करते हैं और इसके ज़रिए से फलों को उगाते हैं, फलों को निकालते हैं। बारिश का नुज़ूल होता है, फलों की आबियारी होती है, खेतियों की आबियारी होती है, दुनिया के तमाम तरह के काम आगे बढ़ते हैं जब बारिश का नुज़ूल होता है। कज़ालिका नुख़रिजुल मौता, ऐसे ही हम मुर्दों को भी जिंदा करेंगे। जैसे मुर्दा ज़मीन को जिंदा करते हैं, ऐसे ही हम मुर्दा लोगों को भी जिंदा करेंगे। लअल्लकुम तज़क्करून, हो सकता है कि तुम नसीहत हासिल करो। मेरे भाइयों, ये कारवां, ये बारिश का नुज़ूल, बादलों का अल्लाह रब्बुल आलमीन को हवा के दोष पर सवार करके मुर्दा ज़मीन की तरफ ले जाना, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की कारीगरी है। हम क्यों नहीं समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन बादलों का मालिक है, इन हवाओं का मालिक है, तो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से लौ क्यों नहीं लगाते। मेरे भाइयों, अगर हम सोचें, गौर करें तो हमारी बदआमालियों का, हमारे बुरे करतूतों का जो नतीजा है, अगर हम अपने करतूतों पे गौर करें तो कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि अगर दुनिया में चरिंद परिंद दरिंद ना होते, दुनिया में ये चौपाए ना होते, तो शायद सिर्फ हमारी वजह से बारिश ना होती। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत ऐदिन नास, खुश्की और तरी में फसाद बर्पा हो चुका है, समंदरों में, खुश्कियों में, हर जगह फसाद बर्पा हो चुका है। बिमा कसबत ऐदिन नास, लोगों के उनके करतूत की नतीजे में, लियुज़ीक़हुम बअज़ अल्लज़ी अमिलू,
ऐसा इस वजह से है ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें बाज लोगों के बाज करतूत का मज़ा चखाए, तमाम करतूत का नहीं, बाज उनकी बदअमालियों का तुम्हें मज़ा चखाए। लअल्लहुम यरजिऊन, हो सकता है कि तुम वापस लौटो, हो सकता है तुम अल्लाह की तरफ वापस लौटो, अल्लाह की तरफ आहोजारी करो। लअल्लहुम यतज़र्रऊन, हो सकता है लोग अल्लाह के सामने रोएं, गिड़गिड़ाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन थोड़े थोड़े मौके से हमें हमारी बदअमालियों का मज़ा चखाता रहता ताकि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ लौटें। और हमारी पैदाइश का जो ख़ास मकसद है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत के लिए पैदा किए गए हैं, उस मकसद को हम याद करें। हज़रत मुजाहिद, मशहूर मुफस्सिर हज़रत मुजाहिद फरमाते हैं, इन्नल बहाइमा लतलअनु उसात बनी आदम इज़ा इश्तद्दतिस सनतु औ उमसिकल मतरु व तक़ूलु हाज़ा बिशुऊम बनी आदम। हज़रत मुजाहिद मशहूर मुफस्सिर कुरान फरमाते हैं कि ये चौपाए इंसानों के गुनहगारों पर लानत भेजते रहते हैं। जब सूखा और कहत साली ज़्यादा सख्त हो जाती है, ज़्यादा लंबी हो जाती है, बारिश बहुत दिनों तक रुक जाती है, तो ये चौपाए, ये जानवर लोगों पर, बनी आदम के जो गुनहगार हैं, इंसानों के जो गुनहगार लोग हैं, उन पर लानत करते रहते हैं। व तक़ूलु हाज़ा बिशुऊमी बनी आदम, और ये कहते हैं कि ये इंसानों के गुनाहों का नतीजा है, ये इंसानों के गुनाहों की नहुसत है, जिसकी वजह से हम पर भी बारिश नाजिल नहीं हो रही है। मेरे भाइयों, बारिश के ना नाजिल होने का एक सबब ये भी है कि हम में से बहुत सारे लोग ज़कात रोक लेते हैं, लोगों को ज़कात नहीं देते। और ये ज़कात रोक लेना, इसी तरह से नाप तौल के अंदर कमी करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन से गाफिल हो जाना। जब आप तिजारत करते हैं, नाप तौल में कमी करते हैं, ज़कात को रोक लेते हैं, तो आप दरअसल अल्लाह रब्बुल आलमीन से गफलत की वजह से ऐसा करते हैं। और जब आप अल्लाह से गफलत का शिकार हो जाते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे बारिश को रोक देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मशहूर हदीस में फरमाया, इब्न माजा और इमाम हाकिम ने इसे रिवायत किया है कि लम तज़हरिल फाहिशतु फी कौमिन क़त्तु हत्ता युअलिनु बिहा इल्ला फशा फीहिम ताऊन, कि लोगों में जब भी कभी बुराइयां, फहशकारियां आम हुई हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके अंदर ताऊन जैसी बीमारी को फैला दिया है। आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वलम युनक़िसुल मिक्याल वल मीज़ान इल्ला उख़िज़ु बिस्सिनीन, और जब भी उन्होंने नाप तौल में कमी की है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें सूखे से और कहत साली से पकड़ लिया। व जौरि सुल्तान अलैहिम, और उनके ऊपर सख्त किस्म के हुक्मरां बिठा दिया। तो ये हमारे बदअमालियों का नतीजा होता है कि हम नाप तौल में कमी करते हैं। नाप तौल वो सामान जिनके ऊपर हमारा तसल्लुत होता है, जब हम उनकी तिजारत में नाप तौल में कमी करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे ऊपर ऐसे लोगों को मुसल्लत कर देता है जो हमारे ऊपर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़ते हैं। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वलम यमनउ ज़कात अमवालिहिम इल्ला मुनिउ अल-क़त्र मिनस समाई वलौलल बहाइम लम युमतरु, और इसी तरह से कोई भी कौम जब ज़कात देना रोक देती है, जब ज़कात बंद कर देती है देना, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें आसमान से बारिश का एक कतरा भी रोक देता है कि उनके ऊपर बारिश न बरसाए। वलौलल बहाइम लम युमतरू, और अगर इनके आसपास ये चौपाए, ये जानवर न हो, तो ऐसे लोगों को बारिश न बरसाई जाए, ऐसे लोगों पर बारान रहमत का नुज़ूल न हो। मेरे भाइयों, हालत ये है कि हम ऐसी सूरत हाल में अपने अमाल का जायज़ा लें, अपनी बदअमालियों का जायज़ा लें और देखें कि हम किस जगह पे जा रहे हैं, हम किस कदर बदअमालियों का शिकार हैं। मेरे भाइयों, इंसान बनी आदम खताकार है, बनी आदम की सरिश्त में है खता करना, गुनाह करना, लेकिन सबसे बेहतर इंसान वो है जो अपने गुनाहों से तौबा करे, अपने गुनाहों से इस्तिग़फ़ार करे, अपने गुनाहों पे शर्मिंदा हो। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, रब्बना ज़लमना अनफुसना
وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، اور اگر تو ہمیں بخش نہ دے اور تو ہم پر رحم نہ فرمائے، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو ہم گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں۔ یہ ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام کی فریاد ہے، یہ ان کی دعا ہے۔ ہم بھی اس دعا کو مانگتے ہیں، ہم بھی اس دعا کے ذریعے سے استغفار کرتے ہیں، لیکن ہماری استغفار کا کیا اثر ہوتا ہے میرے بھائیوں؟ اللہ رب العالمین کے سامنے ہمیں مزید اور استغفار کرنے کی ضرورت ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے استغفار کے کیا کیا فوائد بتائے، اپنی قوم سے کہا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، تم لوگ مغفرت طلب کرو، تم لوگ استغفار کرو، اللہ رب العالمین بہت زیادہ بخشنے والا ہے۔ اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ آسمان کو تم پر برستا چھوڑ دے گا، تمہارے اوپر موسلا دھار بارشیں شروع ہو جائیں گی۔ وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور وہ تمہاری مدد کرے گا تمہارے بال بچوں سے۔ وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ، مال و دولت سے تمہاری مدد کرے گا۔ تمہارے یہاں اگر بال بچے کی کمی ہے، بچے نہیں پیدا ہو رہے ہیں، اللہ رب العالمین بچوں کی پیدائش میں بھی تمہاری مدد کرے گا، ان میں برکت عطا فرمائے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، تمہارے لیے جنتیں، تمہارے لیے باغات بنا دے گا، تمہارے لیے نہریں بنا دے گا، صرف استغفار کرنے کی وجہ سے۔ ایک استغفار ایک عمل ہے، اس کے اتنے فوائد ہیں میرے بھائیوں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم استغفار کی اہمیت کو سمجھیں۔ اسی طرح سے حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اے میری قوم کے لوگ تم اللہ سے استغفار کرو، اس کی طرف رجوع کرو، توبہ کرو۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ رب العالمین تمہارے اوپر موسلا دھار بارش کر دے گا۔ وَيَزِيدُكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، اور تمہاری قوتوں میں مزید اضافہ کرے گا۔ تم اس وقت بہت طاقتور ہو، تمہاری طاقت و قوت میں اور اضافہ کرے گا۔ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ، اور تم مجرم بن کر کے روگردانی مت کرو۔ یعنی یہ ساری چیزیں جو تمہیں حاصل ہو سکتی ہیں توبہ استغفار کے نتیجے میں، تم مجرم بننا چھوڑ دو، تم جرم مت کرو، گناہوں کی وادیوں میں ادھر ادھر مت بھٹکو۔ میرے بھائیوں، یہ تمام انبیاء کرام کی نصیحتیں تھیں اپنی قوموں کو کہ وہ استغفار کریں، استغفار کے نتیجے میں اللہ رب العالمین ان کے اوپر موسلا دھار بارش فرمائے گا۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو استغفار کرتے ہیں؟ میرے بھائیوں، استغفار یہ کوئی روٹین کی چیز نہیں ہے، استغفار یہ کوئی مالا جپنا نہیں ہے، استغفار عمل چاہتا ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے استغفار کیا ہے اور استغفار کرنے کے بعد گناہوں میں پھر ملوث نہیں ہو گئے؟ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو استغفار تو کرتے ہیں لیکن اپنے گھر کی عورتوں کو باہر دندناتے پھرتے چھوڑ دیتے ہیں؟ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو استغفار تو کرتے ہیں لیکن اس کے باوجود نمازوں کا ان کا کچھ عطا پتہ نہیں ہوتا؟ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو استغفار تو کرتے ہیں لیکن موقع پاتے ہی اپنے بھائی کا مال لوٹ لیتے ہیں؟ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو استغفار تو کرتے ہیں لیکن جیسے ہی انہیں موقع ملتا ہے وہ بے ایمانی کرنے میں موقع نہیں جانے دیتے، وہ چوری کرنے کا موقع نہیں جانے دیتے، جھوٹی گواہی میں کوئی موقع جو ہے اپنے ہاتھوں سے جانے نہیں دیتے؟ میرے بھائیوں، یہ استغفار کا کیا فائدہ؟ استغفار عمل چاہتا ہے، استغفار یہ چاہتا ہے کہ آپ حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کریں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم استغفار کریں۔ سلف صالحین وہ استغفار کرتے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں سوکھا پڑا، آپ استسقاء کے لیے باہر نکلے، نماز استسقاء کے لیے باہر نکلے اور صرف توبہ استغفار کر کے واپس لوٹنے لگے۔ امام شافعی کہتے ہیں کہ لوگوں نے پوچھا کہ اے عمر، آپ نے تو استسقاء کی نماز میں صرف اور صرف استغفار کیا، آپ نے کچھ اور تو نہیں کیا؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں لقد طلبت الغیث بمجادیح السماء التي يستنزل بها المطر، میں نے تو بارش ایسی چیزوں کے ذریعے سے طلب کی ہے جو چیزیں آسمان کی کنجی کہلاتی ہیں۔ یعنی یہ توبہ استغفار یہ آسمان کی کنجیاں ہیں، اس کے ذریعے سے بارش کا نزول ہوتا ہے، بارش اسی کے ذریعے سے طلب کی جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، استغفار کتنی عظیم چیز ہے۔ توبہ استغفار کا حقیقی معنی اگر آپ سمجھیں
تو آپ پر آیا ہوا عذاب بھی لوٹ سکتا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام جن کی قوم کو ایک استثنائی صورت حاصل ہو گئی کہ اللہ رب العالمین جب بھی کسی قوم پر عذاب کا فیصلہ کر دیتا ہے تو وہ عذاب نازل کر کے چھوڑتا ہے، لیکن حضرت یونس علیہ السلام کی قوم، جب حضرت یونس علیہ السلام نے انہیں یہ خبر سنا دی کہ فلاں دن تمہارے اوپر عذاب آنے والا ہے، اور جب قوم کو پتہ چلا بدلیاں اوپر آسمان میں ان کا گھیراؤ کرنے لگیں، تو انہوں نے توبہ استغفار کیا، اپنے گھر کے بال بچوں کو سب کو لے کر کے نکل کے میدان میں آئے اور انہوں نے اللہ رب العالمین سے خالص دل سے توبہ استغفار کیا، اور اللہ رب العالمین نے ان سے اپنا عذاب ٹال دیا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے اسی استغفار کے بارے میں، ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، کہ اللہ رب العالمین لوگوں کو اس وقت عذاب کیوں دے گا جب اس لوگوں کے درمیان محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ موجود ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عذابوں کے لیے ڈھال ہوا کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم میں موجود ہوں وہ قوم عذاب سے محفوظ رہتی ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، اور اللہ رب العالمین ان لوگوں کو عذاب دے کر کیا کرے گا جو لوگ استغفار کرتے رہتے ہیں۔ تو ایسی قوم کو اللہ رب العالمین عذاب نہیں دیتا ہے جو قوم استغفار کرتی رہتی ہے۔ میرے بھائیو، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خالص دل سے توبہ استغفار کریں اور سچے دل سے توبہ استغفار کریں۔ استغفار کے جو تقاضے ہیں، توبہ کے جو تقاضے ہیں، آپ جانتے ہیں توبہ کرنے کے ساتھ ضروری ہوتا ہے کہ انسان جس بد عملی سے توبہ کر رہا ہے اس بد عملی کا قلا کما کر دے، اس کو سرے سے چھوڑ دے اور اس سے ہمیشہ کے لیے اپنا پیچھا چھڑا لے، اور اسی طرح سے انسان اس گناہ پر ہمیشہ شرمندہ رہے، ہمیشہ ایسے گناہ پر انسان شرمندہ رہے۔ یہ ہوتا ہے توبہ کا تقاضا۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس تقاضے کے ساتھ توبہ کرتے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ ہمارے استغفاروں میں، ہمارے توبوں میں کوئی تاثیر نہیں ہے، کوئی اثر نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خالص دل کے ساتھ اللہ کے حضور توبہ استغفار کریں، اور اسی طرح سے استغفار کی فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں فرمایا من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب۔ جو لوگ استغفار کو لازم پکڑتے ہیں، جو لوگ ہمیشہ استغفار کے ساتھ رہتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے لیے ہر فکر سے، ہر سوچ سے، ہر غم سے باہر نکلنے کا راستہ پیدا کر دیتا ہے، ہر تنگی میں ان کے لیے کشادگی پیدا کر دیتا ہے، اور ان کے لیے اللہ رب العالمین رزق کا ایسی جگہوں سے انتظام فرماتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کریں، اور اللہ رب العالمین نے فرمایا لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون، تم توبہ استغفار کیوں نہیں کرتے تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے مومنو تم سب کے سب اللہ کے حضور توبہ کیا کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم توبہ استغفار پہ توجہ دیں، اللہ کے حضور گڑ گڑائیں، روئیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العالمین کی باران رحمت ہم پر نازل ہوگی۔ اخیر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مولا کہنے سننے سے زیادہ تو ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان الله لا اله الا انت الغني ونحن الفقراء، انزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسق عبادك وبهائمك
वंशुर रहमतक व अह्यि बलदकल मय्यित अल्लाहुम्मा अंज़िल अलैनल गैथ वला तजअलना मिनल क़ानितीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तग़फिरुका इन्नका कुन्त गफ़्फ़ारा फ़अरसिल अलैना मिदरारा अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तग़फिरुका इन्नका कुन्त गफ़्फ़ारा फ़अरसिलिस समाअ अलैना मिदरारा अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तग़फिरुका इन्नका कुन्त गफ़्फ़ारा फ़अरसिलिस समाअ अलैना मिदरारा अल्लाहुम्मा अस्क़िना अल्लाहुम्मा अस्क़िना अल्लाहुम्मा अस्क़िना अल्लाहुम्मा अग़िथना अल्लाहुम्मा अग़िथना अल्लाहुम्मा अस्क़िना अल्लाहुम्मा सुक़या रहमतिन ला सुक़या अज़ाबिन वला हदमिन वला गरक़ अल्लाहुम्मा अग़िथ क़ुलूबना बिल ईमान व दियारना बिल अमतार इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद इबादल्लाह रहिमनी व रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुरबा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि तआला अअला व औला व अजल्लु व अतम्मु व अहम्मु व अकबर वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन।